Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومبغضيهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومكفر شيعتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين صلوات اللهم صل على محمد آیت ہے کہ جو جناب صدیق طاہرہ فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ وسلم اللہ علیہا نے خطبت غدیر میں پیش کیا, خطبت فدق میں پیش کیا, جس خطبہ کے متعلق کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے. یہاں پر پہلے تو مجلس میں میں کوشش کرتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی نئی بات میں آپ کی خدمت گرامی میں پیش کروں کہ جس سے مومنین کو فائدہ پہنچے اور پھر اپنے کلام کو آگے بڑھاؤں. یہ ہے تفسیر سید محمد تقی المدرسی کی جلد دوسری, 12 جلدیں ہیں ایسی, ان میں سے یہ دوسری جلد ہے کہ جو سورہ نساء سے شروع ہوتی ہے, اور سورہ نساء کی اپنی جگہ بہت ہی فضیلت ہے, اور جس کے متعلق نبی قدیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ نساء کی یہ فضیلت ہے کہ جو سورہ نساء کی تلاوت کرے فَكَأَنَّمَا تَصَدَّقَ عَلَىٰ كُلِّ مُؤْمِنٍ وَمُؤْمِنَةٍ وَرِثَ مِيرَاثًا فَأَعْطَى مِنْ أَجْرِ كَمَنْ اشْتَرَى مُحَرَّرًا وَبَرِئَ مِنَ الشِّرْكِ. کہ سورہ نساء کی جو تلاوت کرے اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس نے کہ صدقہ دیا, سارے مومنین اور مومنات کی طرف سے ایک صدقہ دیا, اور شرک سے وہ بری ہوا. دوسری حدیث ہے کہ جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلم اللہ علیہ سے ہے کہ جو وسائل الشیعہ میں ہے, جس میں امام ارشاد فرما رہے ہیں زر بن حبش عن علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلم اللہ علیہ من قرأ من قرأ سورۃ النساء فی کل جمعہ امن من ضغطۃ القبر. جمعے کے دن
جو بھی سورہ نساء کی تلاوت کرے گا اس پر وحشت قبر فشار قبر نہیں آئے گی. یہ امام کا معصوم امام کا قول ہے کہ سورہ نساء کی یہ فضیلت ہے کہ جمعے کے دن جو سورہ نساء کی تلاوت کرے گا اس پہ زغتت قبر نہیں آئے گی. یہ ہے نئی بات جو میں پیش کرنا چاہتا تھا. اب یہاں پر جناب صدیق طاہرہ جی کی خطبے کے کا تذکرہ میں نے کیا. یہ ہے کتاب فاطمۃ الزہرا, سیرت پاک بی بی کی سیرت پر یہ پوری کتاب ہے کہ جس کو علامہ باقر شریف القرشی نے اس کو لکھا ہے. ان کی بہت ساری کتابیں ہیں یہاں پر کہ جو ہر معصومین کی سیرت پر, ہر معصوم کی سیرت پر انہوں نے لکھا ہے. اس میں تمام حوالے دیے ہیں سنی کی کتابوں میں سے, سنی کی کتابوں کے سے, کہ جس میں جناب صدیق طاہرہ کا خطبہ وارد ہوا ہے اور ان تمام حوالوں کا مجموعہ انہوں نے پیش کیا ہے اس کتاب میں. وہ ساری ریفرنسز اے ٹو زیڈ سب ہیں. اس کے باوجود کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایسی بڑی شخصیت, قابل احترام شخصیت پروفیسر محمد قادری کی مشہور شخصیت ہے کہ جن کے کتنے نظارے, کتنے خطبے اور کتنے لیکچرز موجود ہیں, پروفیسر قادری طاہر القادری کہ جو صوفیوں کا لیڈر بھی ہے پاکستان میں اور سمجھا جاتا ہے کہ اہل بیت کا محب ہے. اب یہاں پر دیکھیں, اہل بیت کا محب جو ہے اس کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ایسا تو نہیں کہ اہل بیت کا بھی محبت ہو اس کے ان کے دشمنوں کا بھی محب ہو. یعنی ایک کونے میں ایک جگہ پر آپ کے دل میں یا تو اہل بیت کی محبت ہونی چاہیے یا ان کے دشمنوں کی محبت ہونی چاہیے, دونوں ایک ساتھ نہیں آتے ہیں. یہ جو ڈبل کروسنگ جو ہے یہ یہاں پر اہل بیت کے چاہنے والوں میں نہیں پسند کی جائے گی یا قبول کی جائے گی, یہ یہاں پر یہ آل سعود کے پاس ہوتی ہے. اس طرح کا بہیویئر کہ دونوں جگہ پہ تبلے لگاؤ, یہ آل سعود یا بنی آل امیہ یا تو آل ٹرمپ کے پاس وہی پر جاؤ. اگر دونوں طرف پہ آپ کو تبلے لگانے ہیں اور دونوں طرف آپ کو کھیل کھیلنا ہے تو وہ وہاں پر جاؤ. یہاں پر اس کی گنجائش نہیں ہے. یہاں پر آپ کو فیصلہ کرنے کا یا کرنا پڑے گا, یا تو آپ ان کے پاس ساتھ ہیں یا ان کے ساتھ ہیں. اس کے باوجود ایک بہت بڑی کنٹروورسی انہوں نے کھڑی کی کہ جو ابھی لیٹسٹ ریکارڈنگ ہے جس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ مظلومیت فاطمہ زہرا پر اہل تشیع نے حدیثیں گڑ دی ہیں. اب یہاں پر میں نے کہا کہ یہ ساری سنیوں کے حوالے ہیں, یہ پوری کتاب بھری ہوئی ہے سنیوں کے حوالوں سے. انہوں نے کہا کہ اہل تشیع نے لوگوں کو بھڑکانے کے لیے اور جذبہ اور لوگوں کو رلانے کے لیے اور خلفائے راشدین اور اصحاب رسول کے خلاف کینہ بڑھانے کے لیے اہل تشیع نے یہ سارے ڈونگ رچا ہے. کتنے افسوس کی بات ہے. تو اس کا جواب دیا ہے علامہ شہنشاہ نقوی نے سارے مجموعہ کتابوں کا لائے اور بتایا صفحے پر, کس کس صفحے پر کیا کیا لکھا ہوا ہے, کہ سنیوں نے کیا لکھا ہے, بخاری نے کیا لکھا ہے, مسلم نے کیا لکھا ہے, سنن ابو داؤد نے کیا لکھا ہے, مستدرک یہ
مستدرک میں کیا لکھا ہے, ابن حجر المکی نے کیا لکھا ہے, ابن حجر العسقلانی نے کیا لکھا ہے, تو یہ یا تو یہ کہو کہ یہ اہل سنت ہے ہی نہیں, یا تو یہ قبول کرو کہ تمہارا مذہب باطل پہ کھڑا ہے, جھوٹ پہ کھڑا ہے, دغا پہ کھڑا ہے, یا تو یہ قبول کرو, یا تو یہ قبول کرو, یا تو یہ کہو پبلک پبلک لوگ بتاؤ کہ یہ ہماری کتابیں نہیں ہیں, تو تمہارا جھوٹ جو ہے وہ اس کا جو راز ہے وہ فشار ہو جائے گا, یا تو یہ کہو کہ جو انہوں نے لکھا ہے ہم نہیں مانتے, ہم نہیں مانتے تو پھر کون سی چیز سے آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا, کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ کے مزاج سے ٹکراتی ہیں ان کو آپ نہیں مانتے, اگر آپ کے مزاج کے مطابق ہے تو ان کو آپ مانتے ہیں, تو یہ تو نفاق ہوا, کھلا نفاق ہوا. تو یہ کنٹروورسی تب سے شروع ہوئی, ہمیشہ رہے گی, ہمیشہ رہے گی, جب تک کہ ہم مظلومیت فاطمہ زہرا کا اعلان کرتے رہیں گے, دنیا کے سامنے اعلان کرتے رہیں گے, ہماری جان چلی جائے لیکن جناب فاطمہ زہرا کی مظلومیت پر ہم نقاب نہیں ڈالیں گے. جناب فاطمہ کی مظلومیت ہر کسی کو خبر, اور حد کی بات یہ ہے کہ جب جناب فاطمہ کی مظلومیت کی خبر ہم لوگوں کو دیتے ہیں تو بہت سارے سنی شیعہ ہو جاتے ہیں, یہ ریکارڈ ہے, بہت سارے سنی شیعہ ہو جاتے ہیں. یہاں پر سندھ کی سرزمین پر ایک وڈیرا تھا کہ جس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ اس نے ایک مرتبہ کسی شیعہ کو مجلس پڑھتے ہوئے سنا, جس میں اس شیعہ نے کہا کہ پاک بی بی گئی تھی دربار میں, خلیفہ کے دربار میں گئی تھی اور اس کو جھٹلایا گیا. یعنی حد کی بات ہے, جو سب سے سچی عورت ہو پوری کائنات میں, اولین میں اور آخرین میں, جب سے اللہ نے آدم کو پیدا کیا اور آج تک اور قیامت تک ایسی سچی بی بی کوئی بھی نہیں ہے, کوئی ہو ہی نہیں سکتی, اس کو اپنے دربار میں جھٹلایا اور ان کو اس نے کہا کہ میرے پاس گواہ ہیں. دیکھیں یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے قرآن مجید کی شروع میں, مجلس کے آغاز میں, اس میں خداوند کریم یہ حکم دے رہا ہے, کتب علیکم, کہہ رہا ہے تمہارے لیے لازم ہے, لکھ دیا گیا ہے, تمہارے لیے واجب ہے, کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت, کہ تم میں سے جب کوئی جو کوئی موت کے نزدیک آئے یا نو موت اس کے ساتھ سر پہ منڈلانے لگے, جب وہ نزدیک آئے, ان ترک خیرا الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف, تو اس پہ لازم ہے, واجب ہے کہ وہ بہترین وصیت چھوڑے اپنے والدین کے لیے, اپنے قرابت داروں کے لیے, بالمعروف, ان دی بیسٹ آف وے, کہ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین, یہ حق ہے اہل تقویٰ کے لیے, کم از کم اپنے نبی کو متقی تو سمجھو, اپنے نبی کو متقی تو سمجھو, تو اگر متقی سمجھتے ہو تو یہ ایک واجب عبادت ہے جو اللہ نے عائد کیا ہے, کسی اور نے نہیں, کتب علیکم جب کہا ہے تو یہ واجب ہے, تو واجب ہے اللہ کی طرف سے واجب ہے اور اس میں کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. تو اب جناب صدیق طاہرہ کہہ رہی ہے کہ وصیتوں کے متعلق ایک ایک آیت پڑھ رہی ہے دربار میں, خلیفے کے دربار میں ایک ایک آیت پڑھ رہی ہے اور بتا رہی ہے کہ تم جو ادعا کر رہے ہو, تم جو کلیم کر رہے ہو کہ میں نے خود سنا رسول اللہ کو یہ کہتے ہوئے کہ نحنو معاشر الانبیاء لا نورث ولا نورث, کہ ہم گروہ انبیاء نہ ورثہ چھوڑتے ہیں نہ ورثہ حاصل کرتے ہیں, نہ ورثہ حاصل کرتے ہیں کسی سے نہ ورثہ چھوڑتے ہیں. تو یہاں پر صدیق طاہرہ یہ کہہ رہی ہے کہ خداوند قدیم ورثے کے متعلق کیسی کیسی آیتیں نازل کر رہا ہے, ان کو جھٹلا رہے ہو, بتاؤ کہو کہ یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے تو میں سمجھوں گی, بتاؤ یہ جو آیتیں میں پڑھ رہی ہوں تم میں اتنی گنجائش ہے کہ یہ کہتے ہوئے کہ یہ قرآن کا حصہ نہیں,
کہ یہ کلیم کرو کہ یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے تو پھر میں بتلاؤں گی کہ قرآن کو جھٹلانے والا کیا ہوا کرتا ہے. پھر میں بتلاؤں گی دنیا کو وہ قرآن کو جو جھٹلائے وہ کیا ہوا کرتا ہے. تو یہاں پر جناب زکریہ نے دعا کی اور ان سے پہلے جناب یعقوب نے دعا کی کہ مجھے وارث دے, کہ مجھے وارث دے جو صرف میرا وارث نہ بنے, جو میرا وارث نہ بنے لیکن آل یعقوب, پورے آل یعقوب کا وارث بنے. اب یہاں پر تم یہ کہتے ہو کہ جناب زکریہ نبی نہیں تھے, نبی تھے. جناب یعقوب نبی نہیں تھے, نبی تھے. جناب یعقوب بھی نبی تھے اور ان کی پوری ذریت انبیاء, پوری ذریت انبیاء. وہ وارث سلیمان و داود, داود کا وارث سلیمان بنا. سلیمان بھی نبی اور داود بھی نبی. یا کہہ رہے ہو کہ یہ نبوت سے خارج ہے کہ انہوں نے ورثہ چھوڑا یا ورثہ حاصل کیا, یہ کہہ رہے ہو. تو جو نبی کے نبی کو بے دخل کرے اپنی نبوت سے تو وہ کیا مسلمان ہوگا؟ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. تو یہاں پر ایسے راز فاش کر رہی ہے جناب صدیق طاہرہ, ایک ایک آیت قرآن کی پڑھ کے ایسے راز فاش کر رہی ہے کہ کہہ رہی ہے کہ دیکھو یوصیکم اللہ فی اولادکم, کہ مثل کہ مثل الذکر للذکری مثل حظ الانثیین, کہ تمہیں وصیت کر رہا ہے خداوند کریم, نصیحت کر رہا ہے تمہاری اولاد کے متعلق کہ جو مرد ہیں ان کا حصہ دگنا ہوگا عورتوں سے, مرد کا حصہ دگنا ہوگا عورتوں سے. تو یہ وراثت کی آیت ہے, وراثت کی آیت ہے کہ اگر ورثہ چھوڑنا ہے تو اس طرح چھوڑو کہ جو اللہ کی مرضی ہے اس کے مطابق عمل کرو. اس کے بعد یہ کہا کہ یہ ساری آیتیں ہیں قرآن مجید کی اور جن کو تم جھٹلا نہیں سکتے, یہ سب ورثے کے متعلق ہیں اور اس کے باوجود میرا ورثہ تم رد کر رہے ہو. ابل شریعت اللہ انترث اباک ولا ارث ابی, کہ یہ کون سی شریعت ہے, اللہ کی کون سی شریعت ہے کہ جس میں ابن ابی قحافہ کہ اباللہ, کہ اللہ کی کون سی شریعت ہے کہ تم اپنے بابا کا وارث بنے اور میں اپنے بابا کے وارث نہ بنوں, یہ کون سی شریعت ہے؟ کہا کہ رسول اللہ نے یہ کہا ہے. کہا اگر یہ کہہ رہا ہے تو جس طرح کہ میں پروف لاتی ہوں, پروف پیش کر رہی ہوں, قرآن کی ایک ایک آیت پیش کر رہی ہوں, اس طرح تیرا پروف کیا ہے؟ کس کے سامنے کہا تھا؟ کون ہے تیرا وٹنس؟ کس کے سامنے کہا تھا تو وہ وٹنس؟ تو کہا تو کوئی نہیں ہے, میرا وٹنس کوئی نہیں ہے, میرا گواہ کوئی نہیں ہے. تو کہا کوئی نہیں ہے, کس طرح کہا تھا؟ دنیا کے سامنے کہا تھا؟ مسلمانوں کے سامنے کہا تھا یا نہیں کہا تھا؟ تو اس کا جواب نہیں تھا. کہا میرے پاس یہ جواب نہیں ہے, تم پیش کرو تمہارے گواہ کیا ہیں. کہا میرا گواہ علی بن ابی طالب ہیں. اب یہاں پر دیکھو مولا کائنات کی جب بات آئی تو میں دو الفاظ کہتے چلوں, پہلے انٹروڈکشن میں دو الفاظ کہتے چلوں کہ کتنے سچے گواہ اور کیا دور تھا مولا کائنات کا. اور جب خلافت حاصل کی تب سے نہیں, بچپن سے مولا کائنات کا کیا دور تھا. تو یہاں پر جناب صدیق طاہرہ نے یاد دلایا کہ دیکھو علی وہ ہیں کہ جنہوں نے ایسی خدمت کی ہے اسلام کی اور رسول اللہ کی کہ جاہلیت کے زمانے میں اس زمانے سے علی کا دور آشکار ہے کہ جب رسول اللہ نکلا کرتے تھے سڑکوں میں, جب نکلا کرتے تھے تو مشرکین کے لونڈے رسول اللہ پر پتھر بازی کرتے تھے. اور جبکہ ابو طالب نے شکایت کی مشرکین سے
کہ دیکھو تم تمہارے کھلونوں کو قبضے میں رکھو, یہ جب میرا بتیجا باہر نکلتا ہے تو یہ پتھر بازی کر رہے ہیں, ایسا نہ ہو کہ پھر میں جواب دوں اس کا, پھر تمہیں باری لگ جائے اور تمہارے تم اس کو سہن نہ کر سکو, تم برداشت نہ کر سکو. تو کہا ابو طالب یہ بچوں کی بات ہے, بچوں میں چھوڑ دو, بچوں میں ہی رہنے دو, اس میں کہ بڑوں کا کیا دخل ہے. کہا اگر یہ تمہارا جواب ہے, اگر یہ تمہارا جواب ہے تو میرے گھر میں بھی ایک بچہ ہے, کل سے میرا بھتیجا اکیلا نہیں نکلے گا, پہلا وہ آگے بڑھے گا پیچھے محمد چلے گا, پہلے وہ آگے بڑھے گا پھر محمد پیچھے محمد چلے گا. پھر اس کا اب اس کی گواہی خود امیر مومن خود دے رہے ہیں نہج البلاغہ میں. کہا جب پتھر آتے تھے مشرکین کی طرف سے تو اپنے سینے پر میں برداشت کرتا تھا, جو آدمی پتھر مارتا تھا اس کا ہاتھ توڑ دیتا تھا, جو آدمی اپنی بری آنکھوں سے میلی آنکھوں سے رسول کی طرف دیکھتا تھا اس کی میں آنکھ پھوڑ دیتا تھا, جو پتھر آئے میں نے جواب ایسے دیا کہ یا تو اس کا ہاتھ توڑ دیا یا اس کی آنکھ پھوڑ دی یا اس کا سر پھوڑ دیا. پھر آئے ابو طالب کے پاس, اے ابو طالب اب اپنے بیٹے کو روکو. کہا یہ بچہ ہے, بچہ 11 سال کا ہے, میں کیا روکوں, یہ بچوں کی باتیں ہیں, بچوں میں چھوڑ دو. ابو طالب نے کہا یہ بچوں کی بات ہے, بچوں میں چھوڑ دو. تو یہاں پر امیر المومنین نے بتایا کہ کس طرح میں نے رسول اللہ کا دفاع کیا, کس طرح میں نے اسلام کے لیے اپنی جان کی قربانی دی اور رسول اللہ پر اذیت آنے نہیں دی, اپنی جان کی قربانی دی. پھر یہاں پر یہ جان کی قربانی کا جو سوال ہے یا تو امیر المومنین کی اخلاص کا سوال ہے جو صرف امیر المومنین کی شخصیت میں نہیں رہا, پوری ذریت امیر المومنین کی پوری ذریت رسول اللہ کو بچانے کے لیے, رسول اللہ کا نام باقی رکھنے کے لیے رسول. اور جب یہاں پر دیکھیں آپ, جب بی بی فاطمہ زہرا آئی ہیں, جب بی بی فاطمہ زہرا آئی ہیں اپنا حق کا مطالبہ کرنے, تو امیر المومنین نے کہا اے فاطمہ یہ وقت وہ نہیں ہے کہ تم اپنے حق کا مطالبہ کرو, یہ ابھی ابھی جاہلیت سے نکلے ہیں, واپس لوٹ جائیں گے جاہلیت کی طرف. کہا یا امیر المومنین میں اپنا حق جانے دوں. کہا دیکھو ایک وقت آئے گا کہ جو یہ حق ہے تمہارا وہ خود اپنے آپ لوٹ آئے گا, جو غاصب ہیں وہ خود اپنے ہاتھوں سے لوٹائیں گے, لیکن یہ وقت نہیں ہے. اتنے میں اذان کی آواز آئی, مؤذن نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ, جناب فاطمہ زہرا نے کہا میں جب گواہی دیتی ہوں کہ اللہ برتر ہے, اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے کہ جو عبادت کرنے کے لائق ہو. اس کے بعد جب مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ, جناب فاطمہ زہرا نے گواہی دی کہ محمد اللہ کا رسول ہے. کہا اے بنت رسول تم چاہتی ہو کہ قیامت کے دن تک یہ آواز کہ یہ آواز جو ہے وہ بلند رہے اور مؤذن قیامت کے دن تک یہ کہتا رہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کا رسول ہے؟ کہا واللہ میں یہی چاہتی ہوں کہ قیامت تک میرے بابا کا نام اذان میں رہے. تو کہا اے بنت رسول تو پھر چھوڑ دو, اپنے حق کو بھول جاؤ, خود حق تمہارا, اگر تمہیں اپنے بابا کا نام اذان میں چاہیے تو پھر برداشت کر لو, صبر کر لو, صبر کا دامن مت چھوڑو. تو یہ نصیحت امیر المومنین نے جناب فاطمہ زہرا کو دی کہ اور اسی نام کے لیے کہ محمد کا نام اذان میں رہے, محمد کا نام بقا میں رہے, یہ ساری قربانیاں علی اور آل علی نے یہ ساری قربانیاں دی. تو یہاں پر کہا میرا گواہ امیر المومنین ہے. کہا امیر المومنین خود حصے دار ہیں اس کیس میں, اس مقدمے خود حصے دار ہیں. زوجہ کے لیے مرد کی گواہی قبول نہیں ہے,
کہا قرآن کے قرآن کی کوئی آیت پیش کرو کہ اپنی عورت کے لیے مرد کی گواہی قبول نہیں ہے. کہاں ہے قرآن میں؟ کہاں ہے کوئی حدیث پیش کرو کہ مرد کی گواہی قبول نہیں ہے؟ کہا وہ تو نہیں ہے، وہ تو ہمارے پاس نہیں ہے. کہا میرے گواہ حسن حسین ہیں. کہا حسن حسین تو بچے ہیں، تمہارے بچے ہیں، تو یہ ان کی گواہی. کہا جب رسول اللہ نے مسجد رسول میں حسن حسین کو اپنے گود میں بٹھا کر پورے معاشرے اسلام کے سامنے یہ کہا الحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ، تو یہ نہیں سوچا کہ یہ بچے ہیں؟ بچپن میں کہا تھا کہ بڑا گلاپن میں کہا تھا، بچپن میں کہا تھا کہ حسن حسین سیدی شباب اہل الجنہ ہے، تو جنت کے سردار، جنت کے جوانوں کے سردار بناتے ہوئے رسول اللہ یہ نہ سوچا کہ یہ بچے ہیں؟ ابھی یہ نہیں کہا کہ بعد میں جوانان اہل بیت کے سردار بنیں گے. تو یہاں پر اس کا بھی جواب نہیں. کہا میری تیسری گواہ ہے ام ایمن. کہا ام ایمن جو ہے وہ غیر عرب ہے، غیر عرب ہے، اس کی زبان عربی ٹھیک بھی نہیں ہے، سمجھ بھی نہیں آتی ہے. تو کہا کہ ام ایمن کے لیے جب کہ رسول اللہ نے کہا کہ ام ایمن جنت کی عورتوں کی حصے دار ہے، اور جب فضا کے لیے کہا فضا تمہاری کنیز ہے، فضا کے لیے بھی یہ گواہی قبول نہیں ہے. کہا اے معشر مسلمین، جناب صدیق نے کہا، طاہرہ کہتی ہے جب کہ فضا اور ام ایمن کے لیے ہمارے بابا نے یہ کہا تھا کہ یہ جنت کی عورتوں کی ان کی جب گواہی دینے آئے تو ان کی گواہی پوری ہوگی، آدھی نہیں ہوگی. ان کو کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ عام عورتیں ہیں. نہیں، یہ عام عورتیں نہیں، یہ خاص عورتیں ہیں، جنت کی عورتیں ہیں. تو یہ تو اس وقت ابو بکر نے کہا ہاں میں نے یہ سنا تھا، میں نے یہ سنا تھا. اس وقت لکھا ہے روایت میں کہ ابو بکر نے قلم اٹھایا اور کاغذ پہ لکھ دیا کہ فاطمہ نے جو گواہ پیش کیے وہ شرعی گواہ ہے، اور میں فدق کو لوٹا رہا ہوں، میں فدق کو لوٹا رہا ہوں. عمر آیا اتنے میں اور کہا یہ کیا کیا تحریر ہے؟ کہا یہ فدق ابو بکر نے فاطمہ کے نام پہ لکھ دیا ہے. اس نے اٹھایا وہ تحریر اور پھاڑ دیا. جناب فاطمہ نے کہا جس طرح کہ تو نے میرے حق کو پھاڑ دیا ہے، اس طرح وقت آئے گا کہ جب تو ریزہ ریزہ ہو جائے گا. اور جو بھی ہوا عمر کے ساتھ بعد میں، وہ بی بی فاطمہ زہرا کی دعا تھی، بی بی فاطمہ زہرا کی دعا تھی. اور اس کی کیا حالت ہوئی آپ کو پتا ہے کہ کیا حالت ہوئی؟ اس کے خود سردار نے اس کو مار ڈالا. کہ لوجک کیا تھا؟ لوجک یہ تھا کہ اگر فدق ان کے قبضے میں آ جائے گا تو مالا مال ہو جائیں گے، یہ مالا مال ہو جائیں گے، تو ان کے پاس بہت بڑا لشکر ہو جائے گا. جب ان کے لشکر کے سامنے ہم کیا کر سکیں گے؟ کچھ نہیں کر سکیں گے، ہم پانی بھی نہیں بھر سکیں گے ان کے لشکر کے سامنے، اور پھر ہمیں شکست قبول کرنی پڑے گی. تو اپنے خاص اپنے مطلب کے لیے، اپنے مطلب کے لیے اس نے جناب فاطمہ زہرا کے حق کو پھاڑ دیا، اس وصیت کو پھاڑ دیا. اس کے بعد جبکہ جناب فاطمہ زہرا مایوس ہو گئی، جب ہر طرف سے مایوس ہو گئی اور دیکھا کہ مہاجرین اور انصار کے گروہ کے سامنے اس کو کہنا پڑا اے اولاد قیلہ، اے قیلہ، اے پاک، اے مقدس بی بی کی اولاد، یہ تمہیں کیا ہوا کہ تمہارے سامنے تمہارے رسول کی بیٹی کو جھٹلایا جا رہا ہے اور تم سن رہے ہو؟ کوئی میرے حق کے لیے کھڑا رہنے کے لیے تیار نہیں ہے. اے بنو قیلہ، تمہاری عزت کہاں گئی ہے؟ کیا بے عزت ہو گئے ہو تم؟ جبکہ یہ دعائی دی فاطمہ زہرا نے. تو یہاں پر لوگ منہ پھیر پھیر کر رونے لگے. جب رونے لگے تو یہاں پر جناب فاطمہ زہرا نے کہا بابا اب جو کچھ کہنا تھا مہاجرین اور انصار کو وہ کہہ دیا، اب اپنے بابا کی قبر کی طرف متوجہ ہوئی. کہا بابا
جو کچھ مجھے کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا اب میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ میں آپ کی بیٹی مایوس ہو کر جا رہی ہے دربار سے اے بابا آج مجھ پر وہ مصیبت بیتی ہے کہ اگر دن پر پڑتی تو رات میں پلٹ جاتے یہ کہہ کر جناب فاطمہ زہرا نکلی دربار سے نکلی لیکن ایک افسوس جو جناب فاطمہ زہرا کو رہ گیا وہ یہ کہ آج جب میں دربار میں داخل ہوئی کوئی میری خیر مقدم کے لیے کھڑا نہیں ہوا اپنی جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوا میرا بابا تھا جو اپنی جگہ سے اٹھتا تھا مجھے اپنی جگہ پر بٹھاتا تھا میری پیشانی کو چومتا تھا اور مجھے یہ کہتا تھا اے فاطمہ تم سے جنت کی بو آ رہی ہے جب میں جنت کا محتاج جب جنت یاد آتی ہے تو میں تمہیں چوما کرتا ہوں مشتاق ہوتا تھا تو میں تمہیں پوچھوا کرتا تھا جبکہ فاطمہ زہرا نکلی ہے مایوس ہو کر دربار سے یہاں پر تاریخ نے لکھا کہ جب جناب فاطمہ زہرا دربار میں آئی تھی تو جوان ہو کر آئی تھی اور وہ اور رسول اللہ کی ابا اپنے سر پر اوڑھ کر آئی تھی اور مکنہ اپنا مکنہ جو تھا وہ رسول اللہ کی ابا تھی جب فاطمہ زہرا یہاں سے نکلی ہے دربار سے تو سر کے پاس سب سفید اور پیٹ چکی ہوئی اب فاطمہ زہرا چل بھی نہیں سکتی یہاں پر جب گھر میں آئی گھر ملا ہوا تھا مسجد رسول سے گھر ملا ہوا تھا لہذا کہیں دور جانے کی ضرورت بھی نہیں تھے مسجد رسول سے نکل کر گھر میں داخل ہوئے سب سے پہلے جو ملاقات ہوئی امام حسن اور امام حسین سے ہوئی جو امام حسن اور حسین نے کہا ماں تم دربار میں گئی تھی اپنا حق مانگنے تمہیں اپنا حق مل گیا بی بی فاطمہ زہرا نے کوئی جواب نہیں دیا آگے بڑھی دیکھا زینب سامنے گئے زینب کو گلے سے لگایا کہا بیٹی میں تو صحابی کے دربار میں گئی تھی اور میری یہ حالت بھی تم شرابی کے دربار میں جاؤ گی جب شرابی کے دربار میں جاؤ گی مجھے مت پکارنا اپنے بابا کو پکارنا جب زینب آئی ہے شام میں اور یزید فرید کی دربار میں داخل ہونا چاہتی ہے زینب بیٹھ گئی دروازے میں بیٹھ گئی ایسا یہ تو ساجد ہے میں نہیں بڑھوں گی ایک قدم آگے نہیں بڑھوں گی امام حسین رابطی نے کہا بی بی اپنے بابا میرے بابا کے سر کی طرف نظر کیجئے زینب نے نگاہ اٹھائی حسین کے سر کی طرف دیکھا کہ بھیا خون کے آنسو رو رہے ہیں دیکھا کہا بی بی میرے بابا یہ کہہ رہے ہیں کہیں میری محنت یہاں پر آشکا نہ ہو جائے کہا نہیں میرا سجاد میں تمہیں اپنے بابا کا انتظار کر رہی ہوں میرے بابا نے کہا تھا میں ضرور آؤں گا زینب تو مجھے پکارو گی میں تمہیں لے جاؤں گا شرابی کے دربار میں اتنے میں زینب نے دیکھا کہ کسی کو آیا ہے اور کہا السلام علیکم یا امیر المومنین کہا بی بی اب کس کو سلام کہہ رہی ہے کہا میرے بابا آ گئے ہیں اب میں شرابی کے دربار میں داخل ہوں گی اب زینب خطبہ بھی پڑھے گی اور سید الساجدین تمہارا خطبہ بھی سنے گی زینب یہ سارے مصائب اب دیکھیں کہ ایک انسان کہ جب کہ اسلام سے رسول اللہ نے اس قوم کو جہالت سے نکالا کنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منها تم جہنم کے کنارے پہ کھڑے ہوئے تھے وہاں سے میرے بابا تمہیں لے کر آئے واپس لوٹ آئے تمہارے بابا تو یہاں پر کتنا بڑا احسان ہے کہ جو قوم جانوروں کی طرح رہا کرتی تھی جو قوم گندا پانی پیا کرتی تھی جو قوم نہیں جانتی تھی کہ
تاکیس کی کیا ہے، طہارت کیا ہے، یہ یہ ساری تعلیمات رسول اللہ نے اس قوم کو دی، تو کتنا احسان ماننا چاہیے اس قوم کو رسول اللہ کا اور جناب علی مرتضیٰ کا، کتنا احسان ماننا چاہیے. اس کے باوجود دہشت گردی کی تاریخ اسلام میں بی بی فاطمہ زہرا کے گھر کو جلا کر شروع ہوئی ہے. یہ پہلی دہشت گردی تھی، پہلا ٹیررزم تھا، یہ پہلا ایکٹ آف ٹیررزم تھا کہ جو بی بی فاطمہ زہرا کے گھر کے دروازے کو توڑ کر اور لکڑیاں جمع کر کے یہاں پر یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی شروع ہوئی وہاں سے. اور آج تک جناب فاطمہ زہرا کہہ دیا تھا، اس وقت کہہ دیا تھا کہ لقد جئتم شیئا فریجا، کہ تم ایسی بدعت لے کر آئے ہو، ایسی گندگی لے کر آئے ہو اسلام میں کہ اس کی قیمت تمہیں جو چکانا پڑے گی. اور اس کے بعد فوراً بی بی فاطمہ زہرا نے کہا، یا مہدی اب تمہاری ضرورت ہے، آؤ تمہاری جنتا کی مدد کرو. یہاں پر بی بی فاطمہ زہرا نے مہدی کو پکارا کہ اے مہدی میں تمہیں پکار رہی ہوں مدد کے لیے. لیکن یہاں پر معاملے کو میں سمیٹتے ہوئے اس نتیجے پر پہنچا کہ قیامت کا دن ہے اور سارے مخلوقین، سارے اولین اور آخرین جمع ہوئے ہیں قیامت کے دن اللہ کے دربار میں. تو کہا گیا، اے فاطمہ تمہیں اللہ سے کچھ مانگنا ہے تو میں مانگو. اے فاطمہ، رسول اللہ نے پکارا، فاطمہ یہ اپنے ابا میں کیا چھپا کر آئی ہو؟ کہا، بابا یہ مانگنے میں آئی ہوں، میں اپنے شیعوں کے لیے نجات مانگنے آئی ہوں. کہا، اے فاطمہ تمہارے پاس وسیلہ کے لیے کوئی شے ہے؟ کہا، یہ ہے. اب یہاں پر ابا کا دامن اٹھا اور لوگوں نے دیکھا، انبیاء نے دیکھا، اولیاء نے دیکھا، امام علی نے دیکھا کہ دو کٹے ہوئے بازو فاطمہ زہرا نے پیش کیے. کفال شفاعت اليوم یدانی مقطوعتانی لولدی العباس، آج شفاعت کے لیے ضرورت ہے تو میرے عباس کے یہ دو بازو کافی ہیں. اب یہاں پر شفاعت جناب فاطمہ زہرا کی قبول ہوا. اس کے بعد آواز غیبی آئی، فاطمہ اب تم مانگو، تو جو کچھ کہنا مانگنا چاہتی ہو. کہا، بارے الہ سنتی ہوں میرے بچوں کو قتل کیا گیا، بے رحمی سے قتل کیا گیا، آج ان کی شہادت کا منظر میں دیکھنا چاہتی ہوں. قیامت کے روز تمام اولین اور آخرین کے سامنے پردہ کھینچا گیا اور امام حسن اور امام حسین کی شہادت فاطمہ زہرا کو بتائی گئی. کہا، جبکہ امام حسن کی شہادت دیکھی، کہا بارے الہ اس کے جگر کے ٹکڑے گر رہی ہے، میں دیکھ نہیں سکتی، اس کے جگر کے ٹکڑے گر رہے ہیں دشت میں. اس کے بعد جب امام حسین کی شہادت کو دیکھا، کہا بارے الہ ان کو چکیاں پیس پیس کر میں نے پالا تھا، مجھے انصاف چاہیے ان کے لیے. ارے میں کہتا ہوں، اے بی بی فاطمہ آج آپ نے یہ منظر دیکھا، خدا نے آپ کو یہ منظر دکھایا، لیکن وہ بی بی کہ جو 70 قدم کے فاصلے پر جس نے دیکھا کہ ایک ایسا بڑھا نمائندان کے سامنے کھڑا ہے جو کہ زخموں سے چور چور ہے. امام جعفر صادق کو پوچھا گیا کہ آپ کے جد کے کس حصے، جسم کے کس حصے میں زخم نہیں تھا؟ امام نے بتلایا، دیکھو یہ میری انگشتری کی طرح دیکھو، یہ جو میری انگشتری ہے اتنا حصہ بھی امام حسین کی کہ جس میں خالی نہیں تھا، ہر حصہ امام حسین کا زخموں سے بڑا ہوا تھا. میں سلام بھیجتا ہوں بی بی زینب پر کہ جس نے 70 قدم کے فاصلے پر دیکھا. الا امافیکم مسلم، یہ کر کیا کر رہے ہو تم؟ میں کوئی مسلمان نہیں ہے، یہ تمہارا
نبی کا نواسا ہے تمہیں کوئی مسلمان نہیں ہے جب یہ آواز آئی تو وہاں سے امام حسین نے آواز دی یہ نہیں کہا کہ جبکہ بی بی زینب نے کہا تمہیں میرے حق کا واسطہ ہے بتاؤ کہ تم میرے بھائی ہو یہ نہیں کہا کہ میں ہاں میں تمہارے بھائی ہوں کہا اے بی بی تم خیمے کی طرف لوٹ جاؤ میرے بچوں کی تم کو تمہاری ضرورت پڑے گی ابھی شیور اپنی خنجر اٹھائے گا اور میرا امامہ پھینک کر میری گردن کو ذبح کرے گا تم نہیں دیکھ سکو گی یہ کہنا تھا بی بی زینب لوٹی بی بی زینب لوٹی امام سجاد کو اٹھایا بیٹے تمہارے بابا گوڑے پر نہیں ہے اتنے میں جبرائیل امین نے سزا دی علاقت قتل الحسین بکربلا علاقت ذبح الحسین بکربلا انا لله وانا الیہ راجعون وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات وتابع بيننا وبينهم الخيرات انك مجيب الدعوات انك قاضي الحاجات انك على كل شيء قدير ما تبع حسين تنہائی علی کی تنہائی علی کی تنہائی علی کی ہائے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی ہائے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی ہائے زہرا تنہائی علی کی آئے ہمیں تیرے جاتی رہی آئے ہمیں تیرے جاتی رہی بینائی علی کی تیری تنہائی علی کی آئے زہرا دربار میں ظالم کے گئی تم کے پیمبر کیا باقی تھا کچھ کرنا سکا پاتا ہے خیبر آئے ہنستے رہے غربت پہ تماشائی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی آئے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی پیغام ولایت لیے گھر گھر گئی زہرا شوہر کے لیے ڈھال تھی جب تک رہی زندہ آئے دنیا کو بتاتی رہی سچائی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی آئے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی کہتے تھے علی زہرا سے کیا وقت ہے بی بی اب ہم کو سلام آ کے بھی کرتا نہیں کوئی آئے ہیں بات نبی کیسی پذیرائی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی آئے
زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی در جلتا ہوا فاطمہ زہرا پہ گرایا محسن کی شہادت کا سبب بن گئی دنیا آئے تصویر مکمل نہیں ہو پائی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی اے زہرا تیری تنہائی ہے باہر کبھی حجرے میں کبھی قبر نبی پر ہر رات کی تاریکی میں اولاد سے چپ کر آئے نکلی ہے تجھے ڈھونڈنے بینائی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی ہائے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی زہرا کی جدائی کو لگائے ہوئے دل سے 25 برس مولا نے چپ چاپ گزارے ایک حجرے میں کل دنیا سمٹ آئی علی کی تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی اے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی اے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی ہائے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے کیسے دروازہ ہٹاؤں کیسے محسن کو بچاؤں سانس سینے میں رکی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے ہاتھ میں جس کے میرے ہاتھ دیا تھا تم نے کہہ کے من کن تو جسے مولا کہا تھا تم نے میں نے ہر مور پہ بابا ساتھ اس کا نبھایا ہاں میرا جرم یہی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے تیری امت نے بنا دی ہے یہ حالت بابا کوئی پسلی بھی نہیں میری سلامت بابا سانس لیتی ہوں میں جس دم رکنے لگتا ہے میرا دم صرف مرنے کی کمی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے کبھی دربار میں پیشی کو بلاتے ہیں ہمیں کبھی دروازے پہ آ آ کے
ستاتے ہیں ہمیں میرے یہ پھول سے بچے پوچھتے ہیں یہی مجھ سے کیا خطا ہم سے ہوئی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے شرم آتی ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے یہ تماچوں کے نشا تم کو دکھاؤں کیسے تم نہ پہچان سکو گے دیکھ کر مجھے کو کہو گے کیا میری سہارا یہی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے قبر زہرا سے تکلم یہ صدا آتی ہے کتنی صدیوں سے میری قبر پہ ویرانی ہے چڑھانے ایک دیا لا کے جلانے کیا مدینے میں کوئی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گری ہے Allahumma salli ala Muhammad.